بسم اللہ الرحمن الرحیم کے انسانی میں جو چیز ایک نبی کو ممتاز اور منفرد کرتی ہے ان میں سے ایک رب العالمین کی باہی ہے رب العالمین کا کلام فرمانا ہے قرآن مجید فرقان حمید میں رب العالمین کے کلام فرمانے کے تین صورتیں بیان فرمائی اللہ تبارک و تعالی جل فرمایا اَن کان علی بشری اللہ فرمایا کہ کسی بشر کے اندر یہ مجال نہیں ہے کہ وہ بر راست رب العالمین کی برگاہ میں کلام کرے فرمایا اللہ واہ لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو اپنی نبوت کے لیے سرفراز فرما دے اپنی نبوت عطا فرما دے تو پھر وہ کلام کر سکتا ہے او میوں ورا یہ حجاب یا تو پھر وہ حجاب کے اندر پردے کے اندر رب العالمین سے کلام کر سکتا ہے جس کی صورت یہ بھی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام نے حجاب میں رب العالمین کو دیکھے بغیر رب العالمین سے کلام فرمایا او یرسلہ رسول یا تو پھر اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ اپنے پیغمبر کو اپنے پیغمبر کی طرف اپنا فرشتہ جبریلہ جبریل امین علیہ السلام کو بھیج دیتا ہے اور پھر وہ کلام فرماتا ہے یا تو پھر اللہ تبارک و تعالی کسی فرشتے کو بھیج کر اپنے نبی سے کلام فرماتا ہے اور پھر قرآن مجید فرقان حمید نے آگے ایک اور بات بھی ارشاد فرمائی فرمایا فیو ہی اب عزل ہی مایا شاخ فرمایا یہ اس کے عزن سے ہی ہے اللہ تعالیٰ جسے چاہے اس کی طرح وہی فرمائے یہ اس پروردگار کا خاص کرم ہوتا ہے جسے وہ منفرد کر دیتا ہے اپنی واحد کو تو اس کائنات کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ طلّہ جل جلالح نے جو سب سے پہلے وہی فرمائی اس وہی کا جائزہ لیتے ہیں امام تبرانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے موجم الصغیر کے اندر دوسری جلد کے اندر یہ حدیث پاک لائی ہے حدیث پاک کا نمبر ہے نو سو بیانوے اور امام ہسمی نے مجموع الزوائد کے اندر لائی ہے اور امام سیدی رحمت اللہ تعالی نے جامع الاحدیث کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مردی ہے آپ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام سے غیر ارادی طور پر لغزش سرزد ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ صلی اللہ جلالہ نے حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام کو اسمان سے زمین کی طرف اتار دیا تو حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام زمین پر غمزدہ رہنے لگے اور پروردگار کی برگاہ میں معافیاں طلب کرتے رہے یہاں تک کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان کی زبان پر یہ الفاظ جاری ہوئے اسلو بحق حق محمد فرمایا اے پروردگار میں تجھ سے معافی طلب کرتا ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اللہ غفر طلب تو مجھے معاف فرما دے میری مفرت فرمائی تو اللہ فاللہ تبارک و وطالعہ جلالہ حضرت آدم علیہ السلام کی طرف وہی فرمائی و من محمد فرمایا کہ اے آدم علیہ السلام یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہے تو حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام نے رب العالمین کی بارگاہ میں عرض فقال تبارک اسم کا اے پروردگار تیرا نام بابرکت ہے لما خلق اے پروردگار جب تو نے مجھے تخلیق فرمایا رفا تو فرمایا کہ اے پروردگار میں نے اپنا سر اسمان کی طرف اٹھایا فرایت فیہ مكتوباً لا اله الا اللہ محمد رسول اللہ تو میں نے اسمان کے اوپر دیکھا کہ لا اله الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا تھا فعلمت تو, تو بس میں جان گیا الا ليس احد اعظم عند القدر میں جان گیا کہ یہ تیرے ہاں ایک عظیم شخصیت ہے قدر و منزلت کے لحاظ سے ممن جلتسم ہواسمی کا کہ جس کا نام اے پروردگار تو نے اپنے نام کے ساتھ درج فرمایا اپنے ساتھ اپنے نام کے ساتھ لکھا اللَّهُ یا آدَمَ تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ نبی اور اسلام کی طرف پھر وہی فرمایا فرمایا انہو من ضروریت کا فرمایا آدم علیہ السلام سن لو یہ جس کا آپ تذکرہ فرما رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی ذریت میں سے آپ کی اولاد میں سے سب سے آخر میں آنے والے مکرم ہوں گے وَإِنَّهُ انَََََََت آخِرُ الْأُمَمِ مِنْ ضروری فرمایا یہ ان کی امت آپ کی ذریت میں سے سب سے آخری امت ہوگی فرمایا وَلَوْ لَا محمد مُحَمَّدُ مَا کا اے آدم علیہ السلام آپ کو خبر ہو کہ اگر میں انہیں تخلیق فرمانا میرا مقصود نہ ہوتا تو میں آپ کو بھی تخلیق نہ فرماتا فرمایا آپ کو تخلیق فرمانے کی وجہ یہ ہے کہ میں انہیں تخلیق فرمانا تو اس پوری احدیث مبارکہ میں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سنت آدم علیہ السلام ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر دعا مانگ گئے اور جب حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام نے رسول اقبص صلی اللہ تعالیٰ علیہ و وسلم کا وسیلہ اپنے پروردگار کی برگاہ میں پیش کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی فوراً توبوں کو قبول کر دوسرا یہ ہے کہ جب اس کائنات کے اوپر سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وہی فرمائی اس وہی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری نبی ہونا بھی پڑا ہے پر آدم علیہ السلام یہ آپ کی ذریت میں سے سب سے آخر میں آنے والے نبی مکرم ہوں گے اور ان کی امت جو ہے وہ آپ کی ضروریت میں سب سے آخری امت ہے گویا کہ پہلی وہیں سے بھی یہ ثابت ہو رہا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخری نبی بن کر تشریف لائے ہیں اور آپ کے بعد کوئی بھی نبی نہیں آئے گا اور جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ کذاب ہوگا وہ مرتد ہوگا اور وہ دیر اسلام سے خارج ہوگا